आपसे गुजारिश करते हैं कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें ताकि अहले बैत का पैगाम ज्यादा से ज्यादा जवानों तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीन अस्तफा मुहम्मदिन व अहले बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال مولانا أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم أشجع الناس من غلب الجهل بالحلم। ماہ مبارک رمضان کی 14ویں تاریخ جو منسوب ہے شہادت حضرت مختار ابن ابی عبیدہ سخفی رحمۃ اللہ علیہ سے، اسی کی مناسبت سے آپ تمامی مومنین اکرام، وقت کے امام راج اعظام کی خدمت میں تسلیت اور تعزیت پیش کرتا ہوں۔ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو مجاہدین فی سبیل اللہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چونکہ جناب مختار رحمۃ اللہ علیہ سے جو صفت بہت زیادہ ربط رکھتی ہے وہ ہے صفت شجاعت، اور اسی عنوان سے میں نے اس موضوع کو انتخاب کیا کہ حقیقت شجاعت کیا ہے کلام معصومین علیہ السلام میں، کلام پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، اس پر چند لمحے گفتگو کیا جا سکے۔ یہ طے شدہ امر ہے کہ انسان کی حقیقت اس کے فضائل کی بنا پر ہے، عظمت، کرامت، اور اگر کسی انسان کو کوئی برا سمجھتا ہے تو وہ بھی اس کے اندر پائی جانے والی وہ غلط عادتیں جسے رذائل کہتے ہیں اس کی بنا پر اسے انسان برا کہتا ہے، اور یہی حقیقت امر بھی ہے کہ فضائل کا موجود ہونا یہ انسان کو باعظمت بناتا ہے، فضائل سے عاری اور خالی ہے اگر اس کے اندر رذیلتیں موجود ہیں تو انسان ان سے بیزاری کا اعلان کرتا ہے، تنفر، اور کبھی کبھی اگر یہ ستمگران، ظالمین اور مفسدوں کی شکل میں اگر یہ افراد ہوں تو لعن و طعن کے مرحلے تک بھی انسان کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ انجام دے۔ بس خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہی وہ صفات ہیں کہ جو انسان کو باکمال بناتی ہیں، اور یہی وہ نازیبہ حرکتیں انسان کے اندر ہوتی ہیں کہ جو انسان کو لعن و طعن کے مرحلے پر لے آتی ہیں۔ آج انہی صفتوں میں سے ایک صفت شجاعت کی، جس کے آئمہ معصومین علیہ السلام کے کلام میں بہت ہی واضح طریقے سے اس کی اہمیت کو بیان کیا گیا ہے، اور شجاعت کے کئی شعبے الگ الگ طریقے سے بیان ہوئے ہیں۔ جو قول ابتدان میں نے ذکر کیا مولانا امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا، انشاءاللہ اس پر بھی گفتگو کروں گا، لیکن اس سے پہلے آپ ہی کا ایک دوسرا قول ہے کہ جس میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ السخاء والشجاعة غرائض شریفة یضعها اللہ سبحانہ فی من احبہ وامتحنہ، کہ صفت سخاوت اور صفت شجاعت ایک ایسی خصلت ہے کہ جس کو پروردگار عالم نے اپنے ایسے بندوں میں رکھا ہے کہ فی من احبہ، کہ جس سے پروردگار عالم محبت کرتا ہے، وامتحنہ، اور ان بندوں میں
ان صفتوں کو قرار دیتا ہے، سخاوت اور شجاعت کو، کہ جس کا پروردگار عالم نے پہلے ہی سے اس کا امتحان لے لیا ہو۔ دوسری حدیث میں آپ ہی نے ارشاد فرمایا، اشجع الناس اسخاہم، کہ لوگوں میں سب سے زیادہ شجاع وہ انسان ہے جو سب سے زیادہ سخی ہو لوگوں کے درمیان۔ ایک حدیث پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی نقل ہوئی، کہ جس میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ شجاع وہ انسان ہے کہ جو اپنی خواہشات پر غالب آ سکتا ہو، باہری خارجی دشمنوں سے لڑنا بظاہر ان حدیث کی روشنی میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ بہت ہی آسان کام ہے، لیکن خود انسان کے اندر جو اس کا ایک چھپا ہوا دشمن ہے، وہ ناجائز خواہشات کی شکل میں، اس سے لڑنا بہرحال یہ انسان کے لیے بہت ہی سخت مرحلہ ہے، اور جو بندے اس میں کامیاب ہوتے ہیں انہی کے لیے ائمہ معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اشجع الناس، وہ لوگوں میں سب سے زیادہ شجاع اور بہادر انسان ہیں۔ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام یہ حدیث نقل فرما رہے ہیں کہ اصل واقعہ جو ہے یہ پیغمبر اسلام کا ہے۔ تین چیزیں اس میں بیان ہوئی ہیں، بہت ہی قیمتی شے ہے کہ جو انسان کو بہرحال اور پروردگار عالم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ان ساری چیزوں پر عمل کر سکیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بقوم یرفعون حجراً، کہ پیغمبر اسلام کے قوم کے قریب سے جو ہے وہ گزر ہوتا ہے، دیکھا کہ وہ لوگ ایک پتھر کو اٹھانے میں مشغول ہیں۔ فقال ما هذا، آپ نے پوچھا آخر یہ کیا ہے؟ قالوا، تو وہ سب کہتے ہیں کہ نعرف بذلك اشدنا واقوانا، یہ ایک امتحان چل رہا ہے، اس کے ذریعے سے ہم یہ پہچانیں گے کہ آخر ہم لوگوں میں سے سب سے زیادہ قوی کون ہے اور مضبوط کون ہے۔ فقال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پیغمبر اسلام صلوات اللہ علیہ، آپ نے ارشاد فرمایا کہ الا اخبرکم باشدکم واقواکم، کیا حاضر ہو کہ میں تمہیں یہ بتاؤں کہ تم میں سب سے زیادہ قوی مضبوط کون ہے؟ قالوا بلى یا رسول اللہ، تو لوگوں نے کہا بیان کیجئے پیغمبر اسلام آخر کون ہے؟ ما ينطق عن الهوى، وہ جس کی زبان پر وحی الہی کا پہرا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا اشدکم واقواکم الذی اذا رضی لم یدخلہ رضاہ فی اثم ولا باطل، سب سے پہلی چیز ہے، اور یہاں سے تین چیزیں آپ نے بیان فرمائی کہ معیار کیا ہے تمہارے درمیان، کیا ہونا چاہیے کہ تم میں سب سے زیادہ قوی مضبوط شجاع کون انسان ہوگا۔ پہلی چیز جو آپ نے فرمایا کہ اذا رضی لم یدخلہ رضاہ فی اثم ولا باطل، کہ انسان جب عالم خوشی خوشحالی کے عالم میں ہو تو اس کی یہ خوشی انسان کو گناہ اور فضول اور باطل کاموں کی طرف رغبت نہ دلائے نہ لے جائے۔ اگر کوئی اس ساری چیزوں سے پرہیز کر لیتا ہے تو پیغمبر اسلام کی نگاہ میں یہ ایسا انسان سب سے قوی مضبوط اور شجاع انسان ہے۔ اور عام طور سے ہوتا بھی یہی ہے کہ انسان جب کسی خوشی میں مبتلا ہوتا ہے، وہ چاہے دنیاوی ہو، حتیٰ دینی خوشی دیکھی گئی ہے کہ جسے آیات اسلامیہ کہا جاتا ہے، بعض وقت ایسے کام لوگوں سے سرزد ہوتے ہیں اور انجام دیتے ہیں کہ گویا عید الفطر یا عید الاضحیٰ میں ساری معصیت پروردگار جو ہیں آج جائز ہو گئی ہوں۔ تو یہ اشارہ انہی سب باتوں کی طرف ہے کہ انسان جب خوشی کے عالم میں ہو تو یہ خوشی انسان کو گناہوں کی طرف نہ لے جائے۔
وَإِذَا سَخِطَ لَمْ يُخْرِجُهُ سَخَطُهُ مِنْ قَوْلِ الْحَقِّ. اور دوسرا مورد یہ ہے کہ جب انسان ناراض ہو، ناراضگی کے عالم میں ہو، غضب کے عالم میں ہو، تو اس کا یہ غضب حق بات کہنے سے اسے روک نہ رہی ہو. یعنی غصے کے عالم میں کبھی کبھی انسان جو ہے حق بات کو چھپا لیتا ہے، جو حق ہوتی ہے وہ نہیں کہتا ہے، تو یہ غیظ و غضب جو ہے انسان کو حق کی طرفداری، حمایت اور حق بات کہنے سے اگر نہیں روک رہی تو یہ انسان قوی، مضبوط اور شجاع ہے. اور تیسری چیز جو آپ نے بیان فرمائی، وَإِذَا قَدَرَ لَمْ يَتَعَاتَ مَا لَيْسَ لَهُ بِحَقٍ. ایک انسان جب کمزور رہتا ہے تو وہ اپنی کمزوری کا نام کبھی کبھی صبر دے دیتا ہے. کوئی چیز اس کے یہاں سے کوئی لے گیا، کسی نے ظلم ہی کے تحت اگر یا اگر اس کا حق تھا وہ لے گیا، تو صرف یہی انسان کہہ کے بات کو ختم کر سکتا ہے کہ کوئی بات نہیں ہے وہ. لیکن پیغمبر اسلام ارشاد فرما رہے ہیں، وَإِذَا قَدَرَا، جب انسان قدرت مند ہو، قادر ہو اس بات کے اوپر کہ سامنے والے کے عمل کو روک سکتا ہو، یعنی قدرت پانے کے باوجود، لَمْ يَتَعَاتَ مَا لَيْسَ لَهُ بِحَقٍ، ایسی چیزوں کی طرف اپنے ہاتھوں کو نہ بڑھائے کہ جس میں اس کا حق نہیں ہے. یہ تین چیزیں وہ ہیں کہ جو پیغمبر اسلام نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حدیث میں بیان فرمایا کہ اگر کوئی انسان ان تین چیزوں کے دائرے میں آتا ہے تو وہ سب سے قوی، مضبوط اور شجاع انسان ہے. یہ شجاعت جو ہے احادیث معصومین علیہ السلام کے حوالے سے، آخر ہم نے ان ساری چیزوں کو کیوں بیان کیا؟ اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ انسان متوجہ ہو کہ اصل شجاعت اور بہادری اور دلیری جو ہوتی ہے وہ اپنے نفس امارہ کے مقابلے میں مقاومت کرنا ہے. اور ہم نے مجاہدین اسلام از اول تاخیر جو تاریخ نے بیان کیا ہے، ان کی صفات میں یہ اہم صفت تھی یہ کہ انہوں نے اگر میدان جہاد میں اگر قدم رکھا اور اس کے بعد ان کو الگ الگ خطابات سے نوازا گیا ہے، کبھی یہ کہا گیا ہے کہ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، یا کبھی اور دوسرے القاب ہیں، رجلن کرارن غیر فرار، یا اس کے علاوہ آج پورا کا پورا اسلام ہے جو کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے، یا ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، یہ ایک ضربۃ عبادت ثقلین پر بھاری ہے. ان ساری چیزوں میں وزن اسی وقت پیدا ہوا ہے جب ان مجاہدین اسلام نے خارجی اور باہری دشمن کے مقابلے میں آنے سے پہلے اپنے نفس کے مقابلے میں فتح حاصل کی ہے، جسے جہاد اکبر سے بھی روایتوں میں تعبیر کیا گیا ہے. تو ہمیں ان بندگان خدا سے جو درس لینا ہے، وہ درس یہ ہے کہ فضائل شجاعت اور بہادری کے عنوان سے جسمانی، جیسا کہ بعض علماء نے جب ہمارے ہی مذہب تشیع کے کچھ قوی اور پہلوان افراد وزن اٹھانے میں جب وہ کامیاب ہوتے ہیں اور علماء کے پاس پہنچتے ہیں، تو آپ نے یہی ان کو جو وصیت اور توصیہ کیا تھا، یہی کیا تھا کہ یا ابا الفضل کہہ کے سنگین اور گراں وزن کو اٹھا لینا، دنیا میں ایک نمبر پہ آ جانا، یہ کمال اپنی جگہ ہے، لیکن ابا الفضل کا کردار اور ابا الفضل کی سیرت جو ہے وہ فقط بدن سازی کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کی سیرت کردار سازی کے لیے ہے. تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج وہ شخصیت کی جس کے غم میں ہم سوگوار ہیں، ان سے ہمیں درس کیا لینا ہے کہ جن کی فضیلت کے عنوان سے اگر میں بیان کروں کہ فضائل یہ ہیں کہ مولا کائنات ارشاد فرما رہے کہ عنقریب میرے بیٹے حسین کو قتل کر دیا جائے گا، لیکن اسی کے بعد آپ نے بشارت دی ہے کہ قبیلہ ثقیف سے ایک جوان ہوگا
کہ جو انتقام لے گا ان لوگوں سے کہ جنہوں نے امام حسین علیہ السلام اور آپ کے چاہنے والوں پر ظلم کیا ہے، یا اس کے علاوہ خود امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام خطبے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگارہ قبیلہ ثقیف میں سے ایک جوان مرد کو ان گمراہ قوم پر مسلط فرما اور ان کو بھی موت کا اور ذلت کا مزہ چکھا دے۔ جیسا کہ تشریح کی گئی کہ یہ جوان مرد ثقیف کون ہے، یہ جناب مختار کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ یا اس کے علاوہ اور بھی جو روایتیں نقل ہوتی ہیں، عام طور سے آپ حضرات سنتے رہتے ہیں کہ جب انتقام شروع ہوا اور عمر سعد کا اور ابن زیاد جیسے لعینوں کا سر ہے جب امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے تو آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ تھی اور پروردگار عالم کی تعریف اور حمد فرمائی ہے، اور اس کے بعد یہ دعا بھی کیا ہے کہ پروردگارہ مختار کو جزائے خیر عطا فرما۔ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کچھ لوگوں نے بے ادبی کی جناب مختار کی، تو آپ نے ایسا کرنے سے منع فرمائی، اور اس کے بعد یہ آواز بھی دی کہ رحم اللہ، یعنی تین بار تقریباً روایتیں موجود ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ پروردگار مختار پر رحمت نازل کرے۔ اس کے علاوہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ کربلا کے بعد آپ نے فرمایا کہ ہماری جو عورتیں ہیں بہرحال آرائش اور زیبائی سے وہ دور تھیں، لیکن یہ انتقام مختار ہی تھا کہ جنہوں نے ہمارے ویران گھروں کو پھر سے آباد کر دیا ہے۔ یعنی یہ ساری فضائل اپنی طرف ہیں، لیکن ہمارا اس دور میں آخر اس مجاہد اسلام سے کیا سیکھنا ہے وہ بہت اہم ہے، کہ جس کی طرف میں نے پہلے ہی اشارہ کیا ہے کہ شجاعت جو ہے سب سے پہلے اپنے نفس کے مقابلے میں انسان کو مقاومت پیش کرنا ہے۔ اب انسان ذرا تصور کرے کہ آج ہم جو یہ پیش کرتے ہیں اور کہ یہ کام تھا جناب مختار رحمۃ اللہ علیہ کا جس کی بنا پر امام کے لبوں پر مسکراہٹ آئی ہے، تو آج تو وہ قاتل موجود نہیں ہیں کہ جن کو ہم قتل کر کے اپنے وقت کے امام کو خوش کر سکیں، تو اس دور میں ہماری کیا ذمہ داری ہے، ہم اپنے امام کو کس طریقے سے آج خوش کر سکتے ہیں، یہ اہم ذمہ داری ہے کہ جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ابتدا میں میں نے جو مقدمہ بیان کیا اسی لیے کہ انسان کی حقیقت عظمت کے لحاظ سے یا پستی وہ اس کے فضائل اور رذائل کی بنا پر ہوتی ہے، وہ قاتل وہ جسمانی اور ان کا جسم معیار نہیں تھا، بلکہ جناب مختار نے ایسے افراد کو قتل کیا ہے کہ جن کے اندر بغض محمد والے محمد، عداوت اور بحد کفر جسے کہیں، اور وہ رذائل چاہے وہ کذب ہو خیانت ہو، یہ ساری چیزیں ان افراد کے اندر موجود تھیں، تو درواقع ان ساری چیزوں کا جناب مختار نے اپنے قیام کے ذریعے سے خاتمہ کیا ہے۔ اگر آج بھی ہم واقعی اور حقیقی طور پر جناب مختار کی پیروی کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ آج ہمیں اپنے وجود سے شرک، کفر، بغض، عداوت اور خیانت، کذب، یہ سارے رذائل کی جو موجود ہیں ان ساری چیزوں کو اپنے وجود سے اکھاڑ کر پھینک دیں، نکال کر باہر کر دیں، تب وہ روایت جو یہ پیش کرتی ہے کہ ہر شب جمعہ ہمارے اعمال امام زمانہ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں، اگر نام عمل میں خیر اور اچھائی ہوتی ہے، عمل صالح ہیں، تو امام مسکراتے ہیں، اور اگر اس میں گناہ ہوتے ہیں تو امام کی آنکھوں میں آنسو اور اشک ہوتے ہیں۔ تو آج بھی ہم ان بندگان خدا کی سیرت پر عمل کر سکتے ہیں، میدان ذرا بدلا ہوا ضرور شاید نظر آئے، یہ انسان کو اس طریقے سے اس پر غور کرنا چاہیے۔ اور جو میں نے شجاعت کے لحاظ سے بات پیش کی ہے، وہ شجاعت ہمیں ہر میدان میں
پیش کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ اعتقادی میدان ہو چاہے اخلاقی میدان ہو۔ اعتقادی میدان میں بھی جن کے دلوں میں شمع توحید جلی ہوئی ہے انہیں شجاع کہا جاتا ہے، لیکن جو کفر اور شرک کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں انہیں بزدل کہا جاتا ہے۔ تو ہمیں عقیدے میں بھی ولایت، دفاع از ولایت، ولایت کی دفاع کرنا، اسی طریقے سے امام وقت کے کام آنا، ان کی نصرت کرنا، ان کے پیغام کو، ان کے مقصد کو لوگوں تک، اپنے تک، پہلے انسان اپنی اصلاح، پھر لوگوں تک، پھر سماج اور معاشرے تک ان ساری چیزوں کو پہنچانا، یہ حقیقی اور اعتقادی شجاعت ہے۔ اسی طریقے سے اخلاقی شجاعت بھی، کہ انسان اگر اخلاقی اعتبار سے شجاع بننا چاہتا ہے تو صادق ہو، کاظم ہو، انسان کے اندر حلم پایا جائے، کہ جیسے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابتدا میں ارشاد فرمایا کہ اشجع الناس من غلب الجهل بالحلم، کہ لوگوں میں سب سے زیادہ شجاع وہ انسان ہے جو جہالت پر اپنے بردباری اور صبر کے ذریعے سے غلبہ پا جائے۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، یہ بندگان صالح پروردگار کی صفات میں سے ہے کہ اگر جاہل ان سے خطاب کرتے ہیں تو اس کے مقابلے میں یہ نہیں ہے کہ وہ انہی کا لہجہ اختیار کرتے ہیں، نہیں، بلکہ وہ ان کے مقابلے میں جو بھی علمی اخلاقی دلیلیں ہوتی ہیں وہ پیش کرتے ہیں۔ تو اشجع الناس من غلب الجہل بالحلم۔ بات کو ختم کروں، روز شہادت ہے، دو جملہ صرف عرض کرنا چاہوں گا اور اس کے بعد التماس دعا، کہ جناب مختار کی زندگی کو اگر انسان از ابتدا تاخر دیکھے، اور خصوصاً وہ جو انتقام کا مرحلہ ہے اس میں جو واقعات بیان ہوئے ہیں، اور خاص طور سے جب حرملہ سے انتقام کا مرحلہ آتا ہے، اور اس نے جب بیان کرنا شروع کیا کہ ہم نے اس کمسن بچے کو کس طریقے سے شہید کیا ہے، تو روایت کہتی ہے، تاریخ کہتی ہے کہ وہ شجاع انسان کہ جو اس منزل پر ہو، لیکن اس کے بھی دل میں اضطراب پیدا ہو گیا، آنکھوں میں اشک آ گئے، یہ ساری کیفیت ہے جو تاریخ نے بیان کی ہے، اور ایک عجیب منظر تھا۔ بس یہاں پر تو جملے عرض کروں کہ ماہ مبارک رمضان میں گئے، شہادت کے درجے پر فائز ہوئے، اور ماہ مبارک رمضان کا جو تصور ہے وہ انسان کے روزے سے ہوتا ہے، روزہ ہے تو بھوک ہے، پیاس ہے، سب کچھ ہے، لیکن اگر تصور بھی کر لیں کہ عین روزہ کی حالت میں بھی اگر جو ایک تاریخ بیان کی جاتی ہے، اس لحاظ سے میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر تصور بھی کریں تو بس زیادہ سے زیادہ ایک دن کی کیفیت ہے، لیکن کروڑوں درود و سلام ہو اس غریب زہرا حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر، جو ایک دن نہیں، دو دن نہیں، 19 پہر کا پیاسا تھا حسین، اتنے پیاسے تھے حسین کہ جناب علی اکبر نے بھی جب اپنی زبان کو اپنے بابا کے دہن میں دی تھی تو واپس کر لیا تھا، بابا آپ کے زبان میں تو کانٹے پڑے ہوئے ہیں، ایک کیفیت یہ۔ اور اس کے بعد جو دوسرا مرحلہ ہے وہ ذکر کر کے بات کو ختم کر دوں، کہ دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ جناب مختار، آپ نے صرف جناب علی اصغر کے مصائب کو ایک قاتل کی زبانی سنا تھا، آپ کے دل کی یہ کیفیت ہو گئی تھی۔ کروڑوں درود و سلام ہو اس باپ پر کہ جس کے ہاتھ پر ششماہا بچہ، تاریخ کہتی فن قلب الصبی علی ید الامام، کہ جب حرملہ کا تیر لگتا ہے تو بچہ امام کے ہاتھوں پر پلٹ جاتا ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر جو عجیب مرحلہ ہے کہ جب لے کر چلے در خیمہ کے قریب پہنچتے ہیں تو سب سے مصیبت کا وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، یہ اس لیے ہے کہ آپ کا 7 مرتبہ آگے جانا اور پیچھے آنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ماں کی جس سے وعدہ کر کے گئے ہوں کہ بچے کو پانی پلا کے لا رہے ہیں، کیسے اس کی موت اور شہادت کی خبر سنائیں۔
شاید یہی وجہ ہے کہ جیسے ہی کم سن بچی سکینہ نے آواز سنی، در خیمہ پہ آئی، ایک آواز تھی، ہے بابا آپ اصغر کو پانی پلا لائے، لیکن آپ کی بچی سکینہ پیاسی ہے. جیسے ہی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملے سنے، بس ابا کے دامن کو ہٹایا، بچی دوڑی ماں کے قریب پہنچتی ہے، آواز دیتی ہے، ماں بھیا آیا ہے، چل کے دیکھ لیجئے. اب جب ماں قریب آئی تو کیا دیکھا؟ بس ایک جملے جو تاریخ نے نقل کیا وہ یہی کہتی ہیں، امثلو کا یون ہر یا بنائی، اے میرے لال، کیا تیرے جیسے بچے کو اونٹ کے طریقے سے ذبح کیا جاتا ہے؟ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.